गुड्डू भाई का सवाल है, सूरह रहमान में फबी आला हुकूमत किस नेमत के लिए कहा गया? इनका सवाल यह है कि सूरह रहमान में फबी आला रब्बिकुम तुकज़्ज़िबान किस नेमत के लिए कहा गया? तमाम नेमतों के लिए। देखो, कुरान की एक आयत है, सूरह इब्राहिम आयत 7, लइन शकरतुम लाज़ीदन्नकुम वला इन कफरतुम इन्ना अज़ाबी लशदीद। इसका मतलब ये है कि अगर तुम मेरी नेमतों की शुक्रगुजारी करोगे तो मैं लाजमन उनमें इजाफा कर दूँ, लेकिन अगर तुम कुफराना करोगे मेरी नेमतों में तो मेरा अज़ाब भी शदीद तक है। अब आप ये समझो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उस आयत में एक दफ़ा नहीं कही ये बात, ये आयत बहुत दफ़ा आई, मेरे जहन में रहा, हिंसा 43 या 47 की बार आई है। तो उसमें बताना ये मकसूद है कि एक एक नेमत, तुम्हारा सांस लेना, तुम्हारी आंखें, तुम्हारी औलाद, तुम्हारी बीवी, तुम्हारा माल, तुम्हारा ईमान, सब चीज़ें जो हैं आएंगी आयतें इसी में ही अगली बार, ये जो सूरह हुजरात चल रही कि तुम एहसान ना करा करो अल्लाह पे, तुम्हारी इबादतों की अल्लाह को ज़रूरत नहीं है, बल्कि तुम्हारे ऊपर एहसान है। कोई बादशाह अगर आपको नौकरी दे देना तो आप बादशाह का एहसान मानते हो, तो हमें ईमान जो अल्लाह ने दिया ना तो अल्लाह का एहसान है। तो ये ईमान भी नेमत है। अल्लाह ने यही तो पूछा कि तुम तो चप्पे चप्पे पे कदम भी नहीं बढ़ा सकते, मेरी नेमतों के साए में जी रहा है, उसका दिया खा रहा है, उसी की हवा में सांस ले रहा है, उसी का दिया तुम्हें सब कुछ है। अगर ये चश्मा ना हो तो आप देख ही नहीं सकते। कितनी बड़ी नेमत हो गई चश्मा, मैं बिना चश्मे के देख नहीं सकता, मुझसे पढ़ नहीं जाता बिना चश्मे के। तो ये सारी नेमतें हैं। तो मकसद यही है कि हर टाइम याद रखो कि हम अल्लाह की नेमतें इस्तेमाल करके उसकी दी हुई ज़िंदगी जी रहे हैं, उसके दिए हुए हवा में सांस ले। तो असल मकसद ये है कि एक एक नेमत का अलग अलग, किसी नेमत का जिक्र नहीं, हर चीज़ आपके लिए नेमत है। अब आपका यहाँ बैठना ये भी नेमत है, क्योंकि कितने लोग फिल्मों में पड़े होंगे, कितने लोग खुराफात में पड़े होंगे, तो ये नेमत तो है, तुम्हें जो तौफीक दी अल्लाह ने, नेकी की तौफीक भी नेमत है। क्या सिर्फ सूरह इखलास नफलों में पढ़ सकते हैं जबकि कोई और सूरत याद ना हो? इनका सवाल यह है कि मान लो जमात से नमाज़ पढ़ ली और नफलों में सिर्फ सूरह इखलास याद है, अलहम्दो के बाद तो वो पढ़ सकते हैं। बिल्कुल भाई, एक सहाबी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सारी रात जो है वो सूरह इखलास पढ़ते रहे नफलों में। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जो एक दूसरे सहाबी उनके साथ थे, उन्हें एतराज़ हुआ इस बात, आगे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में ये बात बताई। हुज़ूर ने उन्हें बुला भेजा कि भाई अब तू इससे पूछ कि इसने सारी रात सूरह इखलास क्यों पढ़ी, क्योंकि उन्हें तो कुरान और भी याद होगा ना। तो उन्होंने जवाब ये दिया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कि मुझे सूरह इखलास से बहुत मोहब्बत है। तब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जिससे मोहब्बत होगी उसका असर भी उसके साथ ही होगा, तो इखलास तेरे साथ जाएगा, तो इसलिए बिल्कुल पढ़ सकते हैं। क्या कोई औरत गुजरते हुए नामहरम को सलाम कर सकती है? इनका सवाल यह है, क्या कोई औरत गुजरते हुए नामहरम को सलाम कर सकती है? बिल्कुल कर सकती है भाई। अक्सर कंपनी गार्डन में मुझे औरतें सलाम करती हैं, हालांकि मुझे पता भी नहीं कौन है, बुरके में होती है, बिल्कुल जायज़ बात है। लेकिन तब जायज़ है कि शर ना हो किसी किस्म का, जहन में कोई खुराफात ना हो, ऐसा ना हो कोई लड़की को सलाम कर रहे हो और आगे आपकी उससे सेटिंग शुरू हो गई, वो गुनाह है। असल तो बात यह है कि आपका भी दिमाग सही हो और उसका भी दिमाग सही हो, क्योंकि शैतान अपना काम करता है। क्योंकि मान लो शुरुआत छेड़छाड़ से आपने करनी हो, सलाम करके आपने मानूस करना हो अपनी तरफ, तो फिर तो आप गई और वो बंदा भी गया, अगर वो फंस गया आपके साथ तो सलाम करने में कोई हर्ज नहीं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजर रहे, बहुत सारी औरतें वहाँ पे, मतलब बल्कि मर्द भी थे, औरतें भी थी, और वो नामहरम ही थी, और सलाम करते हुए हुजूर गुजरे, ऐसा हुआ। 1,25,000 पैगंबर है और वो जमीन पर तौहीद बर्पा नहीं कर सके। इनका सवाल यह है कि 1,25,000 पैगंबर आए और तौहीद बर्पा नहीं कर सके, इसकी क्या वजह है? भाई पब्लिक की और उम्मतों की फेलियर है। वो तो अपना बात पहुँचाने के लिए आए थे। नबी को बार बार कुरान में अल्लाह ने ये कहा है कि तुम्हें दारोगा बना के नहीं भेजा गया, बल्कि तुम्हें पैगंबर बना के भेजा गया। तुमने पैगाम पहुँचाना है, तुमने पहुँचाना है, सिर्फ मनवाना नहीं है। हिदायत देना हमारे हाथ में है। तो जितने भी पैगंबर आए वो सब कामयाब रहे, उन्होंने अपनी ड्यूटी, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो या उनसे पहले जितने भी पैगंबर आए, अल्लाह के हिसाब से अपनी ड्यूटी पूरी की। नाकामी इसमें पैगंबरों की नहीं है। आपके जहन में जो सवाल आ रहा है मैं समझ गया, उनकी नाकामी नहीं है, नाकामी उम्मतों की है कि उन्होंने हक़ को नहीं जाना
اور تکذیب کی پیغمبروں کی، اور انہیں قتل کیا، ان کی مذاقیں اڑائیں اور انہیں گالیاں بکی. خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ اتنے ظلم ہوئے، مطلب قتل تک کی سازشیں ہوئیں. تو یہ امتوں کی کمی رہی کہ وہ توحید پہ نہیں آئیں. اور اللہ کی اپنی حکمت بھی ہے، اسے پوری کائنات چلانی، اسے پتہ کب کیا کرنا. اللہ کی مرضی ہے، بنا تھوڑی کچھ ہوتا ہے. لیکن اللہ زبردستی نہیں کرتا. اللہ کی مرضی سے مطلب یہ ہے کہ اللہ نے ہمیں ول پاور دے کے بھیجا، چاہے تو کچھ بھی کر سکتا ہے، لیکن وہ ہمارے اوپر جبر نہیں کرتا، زبردستی نہیں کرتا کہ وہ زبردستی ہمیں ایمان مل جائے، بلکہ اس نے ہمیں آپشن دے دیا. کیا بچوں کو نمازی بنانے کے لیے انعامات دے سکتے ہیں؟ بڑا اچھا سوال ہے. ان کا سوال یہ ہے کہ بچوں کو نمازی بنانے کے لیے انعامات دے سکتے ہیں. بالکل دے سکتے ہیں بھائی. صحابیات کے بارے میں روایتوں میں بات آتی ہے کہ جب ہم روزہ رکھوانا چاہتے تھے اپنے بچوں کو، تو ہم اون سے بن کے ان کے لیے کھلونے ٹوائز بنا دیتے تھے، اور جب وہ ان کا بھوک کا ٹائم ہوتا تھا، وہ کھانا مانگتے تھے، تو ہم انہیں وہ کھلونے پکڑا دیتے تھے، اون میں لگ جاتے تھے اور بھوک کو بھول جاتے تھے، اور ان کا روزہ پورا ہو جاتا. اس طرح ہم نے عادت ڈالی. تو بالکل انعامات جو ہیں وہ کسی بچے کو آپ یہ کہیں گے بھائی آپ جماعت سے نماز پڑھ کے اور چاکلیٹ دیں گے، یا جس نے 40 دن کی نمازیں پوری جماعت سے پڑھی، جس بچے نے اسے سائیکل دی جائے. میں نے ابھی کسی اخبار میں خبر پڑھی تھی ابھی پچھلے سال سے، کہ وہاں مسجد سے سائیکلیں بانٹی انہوں نے ایسے بچوں کو جنہوں نے نمازیں اپنی 5 مہینے یا 4 مہینے پوری کی. کچھ اس طرح کی خبر پکی تو نہیں میرے دھیان ہے ٹائم. تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. بالکل بچوں کو جو ہے وہ دلانے کے لیے، ان کو شوق دلانے کے لیے بالکل آپ انہیں انعامات دے سکتے ہیں. رمضان میں والد کا انتقال ہوا، عید نہیں منائی، تو کیا بقرعید بھی نہ منائے؟ ان کا سوال یہ ہے رمضان میں والد کا انتقال ہوا، عید نہیں منائی، تو کیا بقرعید بھی نہ منائے؟ بھائی آپ نے تو وہی غلط کیا، عید نہیں منائی. اب 3 دن کا شوق تمام میتوں کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا. صرف عورت کو جائز ہے کہ وہ 4 مہینے 10 دن اپنے مرد کا شوق کر سکتی ہے. اس لیے آپ نے وہی غلط کیا، تو اب آپ دوسری غلطی کر رہے ہیں. فوراً سب کچھ وہ کریں جو اللہ اس کے رسول کا جو ہے بتایا ہوا ہمیں معاملہ ہے. آپ نے وہ جو گناہ کیا عید نہ منانے کا، وہ بات الگ ہے کہ آپ کے دل میں غم ہے، لیکن آپ نے بالکل ہی سارا کچھ چھوڑ ہی دیا عید کا، تو یہ تو آپ نے اچھا نہیں کیا. لیکن آپ بقرعید کا سب کچھ کریں اور بے فکر ہو جائیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے والد کو اس بات کا اجر ملے گا اگر آپ نے انہیں جو ہے پڑھ کے بخشتے رہے اور اپنے تمام معمول کے کام کرتے رہے جو جائز کام ہے. کیا نماز کے بعد فوراً مسجد سے نکلنا ٹھیک نہیں ہے؟ ان کا سوال ہے کہ نماز کے بعد مسجد سے فوراً نکلنا ٹھیک نہیں ہے. نہیں ٹھیک ہے بھائی، کوئی منع نہیں ہے. ان لوگوں نے بلوجی بہت سے عالم ہمارے یہ بات کہتے ہیں. بھائی بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ جو مسجد میں سنتیں پڑھتے ہی، میں نے شاید پوری زندگی میں 10-20 دفعہ پڑھی ہوگی سنت مسجد میں کبھی نہیں پڑھتا. بیٹھنا بہت اچھی بات ہے، ذکر کرنا اس کے بعد مسجد میں زیادہ فضیلت کی بات ہے. لیکن اگر کوئی نکل جائے اسے برا نہیں سمجھنا، نہ بدگمانی کرنی، نہ اسے کوئی کرٹیسائز کرنا، کیونکہ کسی حدیث یا قرآن کی آیت سے ثابت نہیں ہے کہ اگر کوئی مسجد سے نماز پڑھتے ہی نکل گیا تو وہ گناہ گار ہے. اسی سے مل کر سوال ہے مسجد میں اپنی نماز کے لیے جان مخصوص کرنا ٹھیک ہے؟ کیونکہ سوال یہ مسجد میں اپنی نماز کے لیے ایک جگہ مخصوص کرنا ٹھیک ہے. بھائی اگر کوئی جگہ ایسی ہے جس سے اوروں کو کوئی دقت نہیں ہو رہی اور آپ نے ہوا کے لیے یا اپنی کوئی عبادات کے لیے جگہ مخصوص کر لی، کوئی حرج نہیں. وہاں کوئی اور آ جائے تو آپ کو کوئی مطلب وہ نہیں ہونا چاہیے. مگر اس کے علاوہ چاہے امام صاحب کے علاوہ چاہے مؤذن ہو چاہے کوئی اور ہو، انہیں اپنی جا نمازیں بچھانا، اپنے کپڑے ڈالنا بالکل ناجائز ہے. کیونکہ مسجد اللہ کا گھر ہے اور وہ تمام مسلمانوں کے لیے برابر ہے. بالکل یہ نہیں کام ہونا چاہیے. جو پہلے آئے وہ بیٹھ جائیں. بس جو پہلے آئے وہ بیٹھے. کیا اللہ کو خدا کہہ سکتے ہیں؟ ان کا سوال یہ کہ اللہ کو خدا کہہ سکتے ہیں. دیکھو جی، جو اسماء حسنہ ہے، جو 99 نام اللہ رب العزت کے ہیں، ان میں یہ نام نہیں آیا، لیکن الگ الگ زبانوں میں اللہ کو یاد کرتے ہیں لوگ. اب جیسے کوئی امریکن ہوگا وہ تو گاڈ ہی کہے گا اللہ کو، وہ اللہ تو کہنے سے رہا. اسی طرح فارسی کے اور اردو بولنے والے خدا کہتے ہیں. اصل میں مقصد وہاں منشا اللہ ہی ہے. اب جیسے یہ ایشور کہتے ہیں، پرماتما کہتے ہیں، مقصد وہاں اللہ ہی ہے. اس میں کوئی حرج نہیں ہے. مگر یہ دھیان رہے کہ جو اللہ کی بات ہوگی، اللہ لفظ میں جو شیریں اور لذت ہے وہ کسی اور لفظ میں نہیں آ سکتی. فوت شدہ لوگوں کو مرحوم لکھنا کیا ٹھیک ہے؟ ان کا سوال یہ فوت شدہ لوگوں کو مرحوم لکھنا وہ ٹھیک ہے. پہلے تو مرحوم سمجھ لو کسے کہتے ہیں. مرحوم کہتے ہیں جس پہ رحمت کی گئی ہو. بالکل آپ اچھے گمان کے ساتھ انہیں مرحوم کہہ سکتے ہیں، حالانکہ فیصلہ تو اللہ ہی نے کرنا ہے. مگر یہاں ہمارے
جو قرب الظہار میں یہ کہا جاتا ہے کہ فلاں جو ہے وہ مرحوم ہے، تو اچھا گمان اللہ سے رکھنے میں کوئی حرج نہیں ہے میرے نزدیک، تو بالکل کہہ دینا چاہیے۔ بہت سے لوگ منع کرتے ہیں کہ بھائی فیصلہ ہی نہیں ہوا، آپ کیسے کہہ رہے ہیں انہیں مرحوم یا مقبول، لیکن میرے نزدیک تو کوئی حرج نہیں ہے، اچھا گمان رکھنا چاہیے۔ کیا مدینے میں 40 نمازیں پڑھنا ضروری ہے؟ ان کا سوال یہ کیا مدینے میں 40 نمازیں پڑھنا ضروری ہے؟ بھائی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پاک ہے کہ جو میری مسجد میں 40 نمازیں جماعت سے پڑھے گا اس کے لیے جنت کی وہ دوزخ کی آگ حرام۔ تو اسی لیے لوگ کوشش کرتے ہیں کہ وہاں 8 دن کا قیام کم سے کم کریں، لیکن یہ مستحب ہے، یہ کوئی فرض نہیں ہے کہ اگر کسی کی نکل جائے، آپ دوسروں کے تابع ہیں، جو آپ کے معلم لوگ جو ساتھ میں جاتے ہیں آپ کے، ان لوگوں کے تابع ہیں آپ، فلائٹ آپ کی کس طرح سے ہے، بسیں کب کو جا رہی ہیں، کون سے ہوٹل میں آپ، اگر آپ کو کوئی نماز ہوٹل میں پڑھنی پڑ گئی یا کچھ نکل جائے تو پریشان نہیں ہونا، گناہ نہیں ہے مطلب، لیکن اگر پڑھیں گے تو بہت اجر کی بات ہے۔ کیا نظر بد سے بچنے کے لیے غریب رشتہ دار کو نہ بلانا کیا قطع رحمی ہے؟ بہت اچھا سوال ہے۔ اس کا سوال یہ ہے کیا نظر بد سے بچنے کے لیے غریب رشتہ داروں کو نہ بلانا قطع رحمی ہے؟ بھائی یہ کیسے گارنٹی لیں گے آپ کہ امیر جو ہے وہ آپ کو نظر نہیں لگائیں گے؟ ہر آدمی جیلسی رکھتا ہے، یہ سارا کچھ غریب رشتہ داروں کے ساتھ ہی کیوں ہوتا ہے؟ یہ تو میرے نزدیک بہت بڑا گناہ ہے، قطع رحمی کہلائے گا۔ اگر آپ صرف غریبوں کے لیے آپ مت ملو جلو زیادہ، نہ امیروں سے نہ غریبوں سے، آپ اپنی رہائشی اتنی ہلکی رکھو کہ آپ کو نظر لگے ہی نا۔ آپ اپنے رشتہ داروں سے کیوں کٹ رہے ہیں؟ آپ جتنی اپنی رہائش بڑھیا کریں گے، جتنے آپ جو ہے ڈرامے بازی میں زندگی گزاریں گے، آپ سادی زندگی گزارو، کوئی بھی رشتہ دار آپ کے پاس آنے سے نہیں ڈرے گا۔ ہاں اگر آپ کی بہت لمبی لمبی گاڑی ہوں گی، لمبی لمبی کوٹھی ہوں گی تو ہر آدمی ڈرے گا، میں کیا لے کے جاؤں گا وہاں۔ میرے نزدیک تو یہ قطع رحمی میں آئے گا بھائی اللہ کے یہاں، کیا وہ رشتہ داری آپ کے آنے سے ڈریں گے یا آپ انہیں نہ بلائیں؟ اپنی شادی میں اس کو وہ اہمیت نہیں دیتے ہم لوگ، جو اہمیت ان کی اور رشتہ داروں کی اسی رشتے میں جو اہمیت، مان لو کوئی پھوپھی کی بیٹی غریب ہے، اس کی وہ اہمیت نہیں ہوتی ہماری نظر میں جو ایک اچھی امیر پھوپھی کی بیٹی ہے۔ یہ میں پورے معاشرے کی بات کر رہا، تو یہ میرے نزدیک تو ایک گناہ کی بات ہے بھائی۔ نظر لگنی ہوگی، نظر بھی اللہ کی مرضی ہے، بنا تھوڑی لگ سکتی ہے، لگنی ہوگی کسی امیر کی، سب جلتے ہیں ایک دوسرے سے۔ اب مان لو کسی کے پاس ماروتی کار ہے اور آپ کے پاس جو ہے وہ سوئفٹ ہے، تو وہی جلے گا، ہے تو وہ بھی امیر اور آپ بھی امیر۔ کیا جراف اور خرگوش کا گوشت حلال ہے؟ ان کا سوال ہے کیا جراف اور خرگوش کا گوشت حلال ہے؟ بھائی دونوں حلال ہیں، جراف کا گوشت بھی اور خرگوش کا گوشت بھی۔ بہت سے لوگ خرگوش کو کہتے ہیں کہ اسے مینسز آتے ہیں تو اس لیے حلال نہیں ہے، مگر ہے حلال یہ۔ بہت سارے علماء دین جو ہیں، زیادہ علماء دین کا جو فتویٰ ہے وہ اسی بارے میں ہے کہ خرگوش حلال ہے۔ اور عقیقے کے جانور کی کتنی عمر ہونی چاہیے؟ ان کا سوال یہ ہے عقیقے کی جانور کی کتنی عمر ہونی چاہیے؟ بھائی کوئی عمر طے نہیں ہے، آپ چھوٹا جانور بھی کاٹ سکتے ہو، لیکن لڑکی کے لیے 1 بکری یا لڑکے کے لیے 2 بکری بکرے، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک سے ثابت ہے۔ اس میں عمر کوئی 2 دانت یا کوئی عمر طے نہیں ہے، جس طرح سے جو ہے وہ قربانی کے جانور کی طے ہے عمر۔ اگر رات میں عورت کو چاہت ہو اور مرد نہ جائے تو کیا گناہ ہوگا؟ ان کا سوال یہ ہے رات میں عورت کو چاہت ہو اور مرد اس کے پاس نہ جائے تو کیا گناہ گار ہوگا؟ بالکل گناہ گار ہوگا بھائی۔ دیکھو جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مرد کے بارے میں بات کہی کہ عورت کو بلائے اور وہ نہ جائے، ساری رات اللہ اس کے فرشتے اس پہ لعنت بھیجتے ہیں۔ اسے حدیث کو الٹا کر لو آپ، کوئی عورت ہے، مان لو اللہ نے عورت میں حیا اور شرم رکھی، لیکن اس کے اشاروں سے، اس کے کناروں سے آپ کو پتہ لگ گیا کہ اس کی چاہت ہے اور آپ اپنے پارٹنر کا خیال نہیں کر رہے، آپ بالکل اللہ کی پکڑ میں آئیں گے۔ اگر خدا نہ خواستہ آپ کی اس بے رخی کی وجہ سے یا آپ کی نئی سیکس کی طرف زیادہ دھیان ہے، اس کی وجہ سے اگر وہ کسی حرام میں لگ گئی تو آپ بھی پکڑ میں آئیں گے اللہ کی۔ ایسا نہیں ہے، اللہ انصاف والا ہے، اس نے ذمہ داری ڈالی مرد پہ کہ اپنی عورتوں کی پاک دامنی کا خیال رکھنا۔ ان کی پاک دامنی کا خیال یہی تو ہے کہ آپ ان کی نگرانی بھی کریں اور ان کی خواہشات کو پورا بھی کریں۔ بھائی اگر آپ میں اتنی خواہش نہیں بھی ہے تو آپ اپنے پارٹنر کی وجہ سے، جیسے بہت ساری عورتیں میرے پاس روز ہی کیس آتے ہیں، آج بھی آئے اسی طرح کے، بہت سے مرد جو ہیں اتنے ٹھنڈے ہوتے ہیں کہ 1 مہینے 2 مہینے اپنی عورتوں کو باندھ جاتے ہیں، اب بنیں گے بہت دیندار۔ اب عورت شرم میں کہہ بھی نہیں سکتی، مگر مجھے تو اپنا باپ کی طرح سے بات بتاتی ہے آگے،
میں نے پھر انہیں اس کے مرد کو بلایا، اسے سمجھائی بات شریعت کے دائرے میں. میں نے کہا بھائی دیکھ یہ معاملہ ہے اور تو پکڑ میں آ جائے گا اللہ کی. تو اس لیے بالکل گناہ گار ہوگا بھائی وہ، اگر وہ اپنی پارٹنر کا دھیان نہیں کرتا. ایک سفر میں انسان زیادہ سے زیادہ کتنے عمرے کر سکتے ہیں؟ ان کا سوال یہ ہے ایک سفر میں ایک انسان زیادہ زیادہ کتنے عمرے کر سکتا ہے؟ بھائی ایک ہی عمرہ کرنا چاہیے ایک سفر میں، جو نبی کی سنت ہے. نبی نے جتنے عمرے کرے ایک سفر میں ایک ہی عمرہ کیا. اصل میں یہ ہمیں پٹی پڑھا دی گئی. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک بار عمرے میں مینسز آ گئے تھے. جب وہ عمرہ نہیں کر سکی پھر بعد میں جب وہ پاک ہو گئی تو حضور نے کہا کہ بھائی آپ جو ہے جہاں میقات ہے، جہاں حضرت عائشہ کی مسجد کہلاتی ہے، وہ وہاں جا کے احرام باندھ کے تم عمرہ کر لو. تو وہ اپنے بھائی جو تھے ان کے عبدالرحمن بن ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے ساتھ عمرہ کرنے گئی، اور مطلب احرام باندھنے گئے، وہاں سے آ کے انہوں نے عمرہ کیا. بھائی ساتھ ہیں، انہوں نے احرام نہیں باندھا، انہوں نے کوئی دوسرا عمرہ نہیں کیا. لوگ یہ سمجھ بھی نہیں آتی بات. لوگ جو ہے وہاں عمرے پہ عمرے، اب میرے چاچے کے نام کا، میرے ابا کے نام کا، میری تائی کے نام. ابے بھائی دنیا میں ایک چیز طواف ہے جو تمہیں کہیں نہیں ملنے کی، وہ کرو زیادہ زیادہ. کعبے کو نہارو جو کہیں دنیا میں نہیں ملے گا. آپ یہ تو ثابت کرو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار عمرہ کیا ہو حضور. جب حضور نے نہیں کیا، صحابہ اکرام نے نہیں کیا، تو تم نے اپنی طرف سے یہ عمروں کی چلا رکھی ہے. اچھا یہ سوال ہے، کیا طواف زیارت کے وقت حیض آنے پر کیا ناپاکی میں طواف زیارت کر لیں یا بعد میں ان کریں؟ کا سوال یہ ہے کہ طواف زیارت میں اگر حیض آ جائے تو کیا ناپاکی میں طواف زیارت کر لیں یا بعد میں کریں؟ بھائی اگر ان کے پاس ٹائم ہے وہاں رکنے کا بھی، ان کی فلائٹ جو ہے کافی ٹائم ہے اس میں، پھر تو انہیں انتظار کرنا چاہیے اور پاک ہو کے بھی طواف زیارت کریں، بالکل انشاءاللہ ٹھیک رہے گا. لیکن اگر ان کی فلائٹ ہے، بہت سے لوگوں کی فلائٹ جو شروع میں چلے گئے نا، ان کی ایک دم حج کے فوراً بعد 2-3 دن بعد ہی فلائٹیں شروع ہو جاتی ہیں. اگر ان کی فلائٹ فوراً بعد ہے نا تو وہ کپڑا وپڑا لگا کے اور اسی حالت میں طواف کر لیں، اور اگر ہو سکے مال بھی ہو تو ایک دم بھی دے دیں. جنازے کی نماز میں دیر سے شامل ہونے پر باقی نماز کیسے پوری کریں؟ ان کا سوال یہ ہے جنازے کی نماز میں دیر سے شامل ہونے پہ باقی نماز کیسے پوری کریں؟ جیسے اور نمازیں پوری کرتے ہو آپ، جو چیزیں نکل گئی ہیں آپ کو اندازہ ہو جائے گا. مطلب جو تکبیریں کہتے ہیں جنازے کی نماز میں، اس سے پتہ لگ جائے گا کتنی تکبیر ہو گئی. اور دعائیں بھی جو ہے پتہ لگ جائیں گی. جب 2 تکبیر ہوئی مان لو، وہاں کون سی دعا پڑھی جانی، تو آپ باقی کی دعائیں آپ پڑھو پھر ان کے سلام پھیرنے پہ، اور آپ اپنی اس کے بعد اپنا سلام پھیریں. سجدہ سہو کب کرنا ہے؟ اگر سورہ فاتحہ نہ پڑھیں تب کریں؟ ان کا سوال یہ سجدہ سہو کب کرنا ہے؟ اگر سورہ فاتحہ نہ پڑھیں تو کیا سجدہ سہو کرنا ہے؟ بھائی دیکھو سجدہ سہو جو ہے آپ کو رکن اگر آپ کے چھوٹ گئے نا، جو رکن ہیں وہ ایک تو سورہ فاتحہ، ایک آپ کی التحیات، ایک آپ کا رکوع، ایک آپ کا سجدہ. اگر یہ چھوٹ گئے تو آپ کو رکعت دوبارہ سے دہرانی ہے، اس کے بعد پھر سجدہ سہو کرنا ہے. اور اگر آپ کی کوئی سنت چھوٹ گئی تو اس میں آپ سجدہ سہو کرنے کا طریقہ میں شاید پہلے بتا دوں گا آپ کو، کہ آخر میں سلام پھیر کے ایک، اس کے بعد پھر سجدہ کرنا ہے، پھر اس کے بعد دوبارہ سے جو ہے وہ پڑھ کے پھر سلام پھیرنا ہے. ایک بھائیوں نے بار بار وہم ہوتا ہے کہ ان کا وضو چھوٹ گئی یہ ادھوری ہے، تو کیا کریں؟ اگر سوال یہ وہم ہوتا ہے بار بار کہ وضو نہیں ہوا، کیا کریں؟ بھائی ڈاکٹر کو دکھائیں، سائیکٹرسٹ کو، کسی دماغ کے ڈاکٹر کو، کیونکہ یہ ایمان کے خلاف بات ہے بالکل. جتنا وضو، جتنا پاکی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بتا گئے، ہمارا دین اتنا ہی ہے جتنا حضور نے ہمیں دیا ہے. اس کے آگے کوئی بڑھے گا تو وہ آواز تیز کرنے والی بات ہے جو آج آیتیں آئیں. اس لیے نبی نے اگر یہ بتایا 3 بار ہاتھ دھونے سے آپ پاک ہو گئے تو بس آپ پاک ہو گئے. چوتھی بار اگر آپ کے ذہن میں آتا ہے کہ میں بھی پاک نہیں ہوئی یا ہوا، تو آپ شیطان کے جنگل میں آ گئے. ایک تسبیح اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ایک تسبیح انا للہ و انا الیہ راجعون، ایک تسبیح ان ربی غفور الرحیم. یہ پڑھیں چلتے پھرتے استغفر اللہ استغفر اللہ. اگر آپ کو پھر یہ وہم ہونا 3 بار ہاتھ دھونے کے بعد کہ میں بھی پاک نہیں ہوا، یا وضو کرنے کے بعد کہ میرا وضو نہیں ہوا یا میری نماز صحیح نہیں ہوئی، تو فوراً نماز کے بیچ میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ دیں. وضو کے بیچ میں پڑھ دیں. انشاءاللہ کچھ دنوں میں آپ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے. ایک آملہ مربع رات میں کھا لیں، 5 منقع صبح شام کھا لیں، آدھا اخروٹ پیس کے 1 چمچ شہد میں ملا کے وہ چاٹ لیں. انشاءاللہ بالکل دماغ کی ساری نسیں کھل جائیں گی. جوتا چرانے اور دولہے کو دودھ پلانے کی رسم کیا جائز ہے؟ جوتا چرانا اور دودھ پلانا دولہا کو اپنے لیے پوچھ رہا ہے. میرا تو ہو گیا تھا. اچھا تو کہہ رہے میرا تو ہو گیا. ان کا سوال یہ ہے کہ جوتے چرائی کی اور دودھ پلانے کی رسم کیا جائز ہے؟ بھائی دیکھو 2 چیزیں ہیں، ایک تو ہندوانی رسم ہے اور ایک ہندوستانی رسم ہے.
تو اگر آپ کی علاقائی رسم ہے اور اس میں کوئی شرک کا پہلو نہیں ہے تو بالکل جائز ہے. تو اس میں میرے نزدیک تو اس طرح کی جو رسمیں ہیں اس میں کوئی حرج نہیں. بس عورت مرد کا خلط ملت نہ ہو جو جس سے اسلام روکتا ہے, مطلب کوئی حرام کام نہ ہو, ناجائز کام نہ ہو, تو کوئی حرج نہیں. ٹی بی میں کھانسی کا علاج بتائیں. ٹی بی کی کھانسی ہے ایک نہیں ہو پا رہی ہے. ٹی بی کی کھانسی, ان کا سوال یہ ہے کہ ٹی بی کی کھانسی کا علاج بتائیں. آپ اجوائن پیس لیں اور اجوائن میں کسی بھی 1 چمچ اجوائن لیں اور اس میں 1 چٹکی نمک ملائیں, ابھی اس میں 1 چمچ شہد ملائیں, وہ چاٹیں رات کو سوتے ہوئے. دوسرا کام آپ یہ کریں کہ 1 چمچ شہد اور آدھا چمچ زیتون کا تیل صبح شام گرم پانی میں پئیں. اور باقی ہومیوپیتھی کی دوائی آتی ہے اس کی جو ہم دیتے ہیں, آپ انہیں ہمارے پاس بھیج دیں, انشاءاللہ فری کی دوائی ہیں ہمارے پاس ساری. ایک کستشیلی آتی ہے کوٹ مٹی جو کھلاتی ہے, آدھا چمچ دن میں 3 بار کھانے کے بعد لینے سے بھی پھیپھڑوں میں جو انفیکشن ہوتا ہے ٹی بی کا وہ ختم ہو جاتا ہے. اور زیتون کا تیل بھی آدھا چمچ صبح شام, جس سے انہیں سانس بھی نہ چڑھے. اگر خون بھی آتا ہو تو اس کی الگ دوائی ہے, 3 کاجو روز کھائیں, اس سے ان کا خون بھی بند ہو جائے گا انشاءاللہ. یا رحمان یا رحیم یا اللہ پڑھتے رہیں. ایک بھائی کا سوال ہے غسل کا طریقہ کیا ہے؟ ان کا سوال یہ ہے غسل کا طریقہ کیا ہے. غسل کا طریقہ تو وہی ہے کہ آپ نہا لو خود ہی, لیکن سنت طریقہ جو ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو پاک غسل فرماتے تھے, مطلب جو طہارت والا غسل, اس کا طریقہ یہ تھا کہ حضور سب سے پہلے اپنے ہاتھ دھوتے تھے اور پھر کلی کرتے تھے 3 بار, پھر ناک میں پانی چڑھاتے تھے ملائم ہڈی تک. اس کے بعد اپنی جو گندگی مبارک تھی اسے دھوتے تھے, کیونکہ صابن تو تھے نہیں, مٹی سے دھوتے تھے. اس کے بعد وہ ساری جگہ پاک کرنے کے بعد پھر وضو فرماتے تھے. اور اس کے بعد 3 بار سر پہ پانی ڈالتے تھے, پھر 3 بار کندھے پہ, ایک کندھے پہ دوسرے کندھے پہ, اور پھر پورے جسم پہ 3 بار پانی بہا لیتے تھے کہ ایک بال کا کے برابر بھی حصہ کوئی سوکھا نہ رہے. یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وضو تھا. تو اگر آپ اس حساب سے غسل کرتے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ بالکل سنت طریقے. ایک قرضدار بھائی کا سوال ہے. قرضہ سر پہ ہے اور اس بیچ قرض کی رقم اکٹھی کی جا رہی ہے, اور اس بیچ کیا امداد صدقہ خیرات دے سکتے ہیں؟ دے سکتے ہیں یا لے سکتے ہیں؟ دے سکتے ہیں وہ جی. کسی کے پاس قرض ہے, ان کے لیے رقم اکٹھی کی جا رہی ہے قرض اتارنے کے لیے, اور خود وہ بھائی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ کیا میں بھی صدقہ کر سکتا ہوں. بھائی تمہیں تو ابھی ضرورت ہے اپنی, پہلے اپنا قرض اتار دو, اس کے بعد پھر جتنا مرضی صدقہ کرنا. میرے نزدیک تو یہ ٹھیک نہیں ہے کہ آپ لوگوں سے تو مانگتے بھی رہے اور آپ خود بانٹ رہے. آپ پہلے اکٹھا کرو پیسہ, وہ جو صدقہ آپ کرنا چاہ رہے ہیں وہ بھی اسی پیسے میں ملاؤ, صدقے کی نیت سے ہی. کیونکہ حضور کی حدیث سے یہ بھی بات ثابت ہے کہ صدقے کا جو خرچ ہے سب سے پہلے اپنے اہل و عیال پہ کرو, اور سب سے پہلے اپنی ذات پہ کرو. تو آپ اپنی ذات پہ کرو نا پہلے, وہ جو قرض آپ کے اوپر ہے, کیونکہ قرض دار کی جنازے کی نماز حضور نے پڑھانے سے انکار کر دیا. یہ آج کے ٹائم میں جو مولانا وغیرہ کہتے ہیں کہ ٹیکنالوجی کا زیادہ استعمال مت کرو, وہ کیا چیز ہے؟ پہلے کے ٹائم میں تو خود چلتے تھے, وہ خود بائکوں پہ گاڑیوں پہ چل رہے ہیں اور خود ٹیکنالوجی کو منع کرتے ہیں. کیا چیز صحیح ہے؟ ان کا سوال یہ ہے کہ مولانا حضرات ٹیکنالوجی کو منع کرتے ہیں, کیا یہ صحیح ہے؟ بھائی کس ٹیکنالوجی کو منع کرتے ہیں؟ آپ یہ دیکھو نا, جو خرافات پھیلا رہے ہیں, حرام کاموں میں آپ کو لگا رہے ہیں, انہیں منع کرتے ہیں. جائز ٹیکنالوجی کو کوئی منع نہیں کرتا, مجھے تو ملا نہیں کوئی ایسا. ترقی کو کوئی منع نہیں کرتا. ہاں اگر کوئی جاہلی مولوی ہو وہ بات الگ, جسے معلومات ہی کچھ نہ ہو, ورنہ جو صحیح عالم لوگ ہیں, میں کس سے سیکھتا ہوں؟ میں بھی انہیں لوگوں سے سیکھتا ہوں جو آپ تک باتیں پہنچاتا ہوں. کوئی میں عالم تھوڑی ہوں. تو جو اچھے پڑھے لکھے لوگ ہیں وہ کبھی نہیں منع کرتے, نہ ترقی کو, نہ سائنس کو, نہ اس طرح کی ٹیکنالوجی کو, کیونکہ سارا کچھ اللہ کا دیا ہوا علم ہے. اور یہ ڈسکوری جو بھی ہو رہی یہ سب اللہ کی دی ہوئی عقل سے ہو رہی. اس لیے سارا کچھ ہمارا اپنے ایمان کا حصہ ہے. ان چیزوں کو استعمال کرنا وہ بات الگ ہے کہ اب ہم جاہل رہ گئے اور دوسروں کی ڈسکوریز پہ ہم زندگی گزارے. اب دیکھو کتنا شور مچاتے ہیں کہ اسرائیل کی مخالفت کرو, اس کے پروڈکٹس کی, اور فون سارے اسی کے استعمال کر رہے ہیں امریکہ کے. آپ دیکھو فون کوئی نہیں چھوڑتا, کوکا کولا چھوڑ دیں گے. بھائی مین تو فون کو دے کے مار پہلے نیچے سب سے. اپنی ٹیکنالوجی نکالو اور اس سے کوئی فون بناؤ, اپنے کالج کھولو, اپنے اسپتال, اپنے اسکول, اس میں کوئی تیار نہیں. اور کچھ بچے ہیں جو اچھے اسکور لے آتے ہیں, کچھ بچے چنندہ ہی, اور نیٹ وغیرہ نکالے انہوں نے, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے ڈاکٹر نہیں بننا, میں تو لوگوں کو سپارے وغیرہ پڑھاؤں گا.
कुरान शरीफ पढ़ाऊंगा बस ये करूँगा, मुझे डॉक्टर नहीं बनना, क्या वो चीज़ भी सही है? इनका सवाल ये है कि कोई साहब नीट वगैरह क्लियर कर लिया तो कह रहे हैं कि मैं तो कुरान पढ़ाऊँगा, सिपारे पढ़ाऊँगा, क्या ये बात ठीक है? भाई अगर वो कुरान की तालीम दे रहा है, हिफ्ज़ वगैरह या कुरान नाज़र नहीं मैं कह रहा, कुरान की तालीम, कुरान को समझाना, कुरान का तर्जुमा, उसकी तफसीर है, उसे समझाना, अगर वो ये काम कर रहा है फिर तो हुजूर की हदीस सामने है कि तुम में बेहतरीन है वो लोग जो कुरान सीखे हैं, सिखाएं, मतलब नीट से बढ़िया कैरियर है कुरान को सिखाना। लेकिन ये नहीं रट्टू तोते बनाना जैसे आजकल हमारे माशरे में चल रहा कि अपना जो भी बच्चा थोड़ा सा देखा इसे कि इसे हिफ्ज़ पे डाल दो, वहाँ रोटी कपड़ा और मकान मिल ही रहा, कोई फ़ायदा नहीं है। आप यकीन करो कोई दिन नहीं ऐसा जाता, यहाँ वो हाजिर नहीं है डॉक्टर साहब जो मेरे साथ बैठते हैं वहाँ, एक दिन ऐसा नहीं जाता कि हाफिज़ मेरे पास आवे और वो यूँ कहते ना हो कि जी हम नमाज नहीं पढ़ते या सारी नहीं पढ़ते पाँचों, मतलब बहुत उससे जब नाम लिखेंगे वहाँ लिखवाएंगे ना तो बहुत मतलब बहुत अहमियत से बताएंगे कि मैं हाफिज़ हूँ। जब मैं पूछूँगा तेरी नमाज़ है कि जी वो तुम्हें पढ़ते हैं, वो तुम्हें ही निकल जाए, अब कहेगा हाफिज़ तू रट्टू तोता है, हाफिज़ क्यों कह रहा अपने आपको? बात तो जब है कि तेरे अंदर कुरान रगों में घुसना चाहिए, तेरी नमाज नहीं निकलनी चाहिए। हिफ्ज़ जो है तिलावत कुरान की क्या है, तिलावत हमारे यहाँ तो ये रटने को समझ लिया ना कि पढ़ा कुरान सुबह को 2-4 पारे पढ़ दिए, 2-4 रुकू पढ़ दिए, तिलावत कहते हैं पीछे पीछे चलने को। कुरान का तर्जुमा, कुरान की तफसीर, कुरान के फैलाना, कुरान पे अमल करना, ये सारी चीज़ें तिलावत हैं। और वो भी आप कुरान का मतन भी पढ़ो, वो भी तिलावत है। क्या गैर मुस्लिम भी नबी की उम्मती है? उनका सवाल है क्या गैर मुस्लिम भी नबी की उम्मती हैं? बिल्कुल भाई, सब उम्मती हैं नबी के, लेकिन वो उम्मती हैं जिन्होंने नबी को नहीं माना। तो असल जो हिसाब किताब होगा वो तो अल्लाह के यहाँ होगा, तो वहाँ चांस दिया जाएगा। जब जिन तक नबी की बात पहुँची नहीं मान लो, उन्हें वहाँ चांस दिया जाएगा। हुजूर के बारे में बता के, दीन के बारे में बता के, तौहीद के बारे में बता के एक हदीस से मिलती है। मान लो कोई जंगलों में पड़े, मान लो ऐसे इलाकों में यहाँ पड़े, हरिद्वार में वहाँ मस्जिद अजान की आवाज़ नहीं जा रही, अब तो वैसे आसान हो गया नेट पे सारा कुछ, मगर ऐसे लोगों को अल्लाह चांस देगा वहाँ। क्या ऐसे लोगों से ज़्यादा मुश्किल सवाल होंगे जैसे जो माहौल चल रहा है, अब किसी नॉलेज पहुंच रही है हिंदू तक और वो मरने के बाद ये कहेगा कि मुझ तक तो वो इन्फॉर्मेशन मिली नहीं। ये उसी के सवाल का जवाब था। वो जब अल्लाह से कहेगा ना कि अल्लाह मुझे तो नॉलेज पहुंची नहीं, अल्लाह को भी पता होगा कि हाँ वाकई इस तक मुसलमानों ने नॉलेज नहीं पहुँचाई, क्योंकि हमारी जिम्मेदारी तो आखिरी नबी हमें बता के गया आखिरी खुतबे में कि जो मुझसे तुम्हें तक पहुँचाना वो लोगों तक पहुँचा दो जो यहाँ मौजूद नहीं है उन लोगों तक। तो वो हमारे पास जिम्मेदारी डाल के गया। अब अगर हम उस जिम्मेदारी को पूरी नहीं कर रहे, अल्लाह को तो पता है कि हमने जिम्मेदारी पूरी नहीं की, तो अब उसके सामने तौहीद पेश की जाएगी वहाँ पे। कोई तो बता रहा मैं इन्हें, उस गैर मुस्लिम जो अल्लाह से कहेगा जी अल्लाह मेरे तक नहीं बात पहुँची कि अच्छा मैं पहुँचा रहा, और उसे बहुत आसान सवाल दिए जाएंगे। अगर उसके दिल में तौहीद होगी तो वो मान लेगा कि हाँ ठीक है, और अगर तौहीद उसके दिल में नहीं होगी, मान लो उसने यहाँ भी नहीं मानना था तो वहाँ भी नहीं मानेगा। अब यहाँ कितने लोगों तक हम दीन की दावत दे चुके, नहीं मानते लोग, बहुत से एकदम मान लेते हैं। मैंने अपने मरकज़ में बहुत कलमे पढ़वाए पहले, अब तो माहौल इस तरह का सख्त हो गया कि बहुत मुश्किल हो गया काम। लेकिन इस तरह के माहौल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने थाम नहीं दिया, काम छूटा थोड़ी। अब हमें अपने किरदार से, अपने करैक्टर से, अपने मामलात से लोगों को दावत देनी। आज भी मेरे पास इतने हिंदू आते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, रोज़ 25-30% हिंदू आते हैं आज लोग आने वाले, और उन्हें हम अपना वो गुरु मानते हैं, बाप मानते हैं। उनकी औरतें आगे बैठ के रोती हैं, उनके सारे घर की रुदात सुनाती हैं, उन्हें कोई अंदाज़ा नहीं होता इस बात का कि मुसलमान है। उन्हें तो ये लगता है कि हमारा गुरु है, हमारा बाप है। बाद तो कुर्सी पे भी नहीं बैठता, आप यकीन करो, एहतराम में इतना अदब एहतराम करते हैं, इनके अकीदे ऐसे लिखे। हमारे को शराब पीने की आदतें छूटने रही, इसमें पैसा फरोख से बर्बाद हो गया है और जबी लगा चुके जमात में बैठे, लेकिन कोई असर नहीं हुआ। कुछ मशवरा है बोलते हैं। इनका सवाल ये है कि भाई किसी को शराब पीने की आदत है, चिल्ले में भेज दिया लेकिन कोई नहीं बदलता। भाई तो उसे दूध में ज़ाफ़रान देना शुरू करें। दूसरा काम ये करें, गोली आती है डिसल्फिराम, डाइजोन भी कहते हैं, आधी गोली बिना बताए उसे दूध चाय में देना शुरू करें और उसे कोशिश करेंगे मेरे पास लाएँ। इंशाअल्लाह थोड़ी सी बात करेंगे उससे कुरान और हदीस के हवाले से। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की तौफीक से बहुत लोग शराब छोड़ चुके हैं, हमारे अपने साथ भी लोग। तो जो यहाँ आते हैं आप लोगों के बीच में, नाम डिस्क्लोज नहीं कर सकते, लेकिन
तुम नहीं हो? अच्छा हो। इधर उठा वो तो इस तरह का मामला हो चुका, लेकिन सब अल्लाह की तौफीक है। आप उन्हें मेरे पास भेजो, उनसे बात करेंगे इंशाअल्लाह, सब कुछ ठीक होगा। इस्लाम धर्म में सबसे पहले कैसे पता लगा था कि मैयत को कब्र में दफनाया जाए? उनके सवाल ये, इस्लाम धर्म में सबसे पहले कैसे पता लगा था कि मैयत को कब्र में दफनाया जाए? असल में एक किस्सा है कुरान में, हाबिल और काबिल दो भाई थे, आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटे। जब काबिल ने अपने भाई हाबिल को कत्ल कर दिया और वो बड़ा परेशान हुआ कि मैं इस डेड बॉडी का क्या करूँ, उसकी लाश का, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने हुक्म से एक कब्र को भेजा और वो मिट्टी खोदने लगा चोट से, और एक जो मुर्दा कब्र था उसे उसमें दबाया। ये इशारा समझ गया कि अल्लाह की तरफ से ये मेरी तरफ इशारा है, और उसने फिर वही किया। तब से दफनाने का सिलसिला अल्हम्दुलिल्लाह इंसानों को शुरू हुआ। सिर्फ हिंदुओं में जलाया जाता है, पारसियों में परिंदों के लिए छोड़ दिया जाता है, वरना ईसाइयों में बहुत बड़ी तादाद है, यहूदियों में, मुसलमानों में दबाया जाता है। कि जिन्नात वगैरह इंसानों में आ जाते हैं, सही है बात? उनका सवाल यह है कि क्या जिन्नात वगैरह इंसानों में आ जाते हैं, क्या बात सही है? बात तो सही है, लेकिन कभी रियर केस होता है। इनका दुनिया बिल्कुल अलग है, हमारे से कोई मतलब नहीं है, लेकिन आ जाते हैं कोई सरकश जिन जो है। क्योंकि एक बार नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आखिरी खुतबा देने जा रहे थे, तो रास्ते में एक लड़की को लाया गया हुजूर के पास, हुजूर ने उसे दम किया और यही बताया कि इस पर जिन था। वो आ जाते हैं, लेकिन वो हम देख नहीं पाते उन्हें, वो हमें देख पाते हैं लेकिन हम उन्हें नहीं देख पाते। लेकिन रेयर केस होते हैं। मेरे पास तो आने वाले 90% पर जादू मार पर जिन, हम उनका उसी तरह इलाज करते हैं। मैं एक डंडा सर पे रख के ना एक झटका ऐसा दूँ उन्हें, आवाज़ निकालूंगा और हट, तो वो डर जा और वो समझ लेंगे मेरा जिन तो गया, उसके बाद चला भी जाता है जिन उसका। दूसरा इलाज बताऊँ मैं तेरे कि अब तेरे ऊपर जिन आवे तो सीधा थाने में घुसी, इंस्पेक्टर की रैपट मारी हुई, तेरा जिन उतार, मैंने देख तेरा जिन उतार देगा। ये भी तरीका है। अगर तुम्हारे घर में किसी भाई को या किसी लड़की को जिन आवे ना, उसे महिला थाने में ले जाओ अगर औरत है, और उससे एक रैपट किसी पुलिस वाली के लगवा दोगे जिसका जिन उतार दो। सारी पुलिस वाली उसे नीचे लिटा के ना उसे जिन उतार देंगे, फिर जिन आने का भी नहीं। क्योंकि सऊदी अरब, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका कहीं जिन नहीं आते ही नहीं पाए। सऊदी अरब में अगर ऐसे बैठ जाना जैसे हमारे इस तरह के ताबीज़ गुंडा वाले, उन्हें कैद कर दें या गर्दन उड़ा दें। वही तो मैं कह रहा, भाई वो तो मानेंगे तो जब ही तो बैठने देंगे उन्हें। हमारे यहाँ कैंची रखी है, रोज अल्हम्दुलिल्लाह 10-20 ताबीज़ काटते हैं। नहीं, वो तो उनकी दुनिया अलग है, हमारे से मतलब है उनका। मेरे घर में आवाज़ आती है भाई, जिस घर में मैं आज तक रहा मेरे साथ साथ आवाज़ें आई, जिस घर में भी मैं रहा। हाँ जी। शौहर बीवी को रात में दूध पिलाता है, क्या ये ठीक है? शौहर पिलाता है, क्या ठीक है? हाँ बिल्कुल जायज़ है। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, देखो मैं हुजूर की हदीस सुना रहा आप लोगों को, जब हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा रुखसत हो के आई ना, तो वो चारपाई पे बैठी थी, तो हुजूर आके उनके पास दूध का गिलास लाया गया, तो हुजूर ने अपने हाथ से उन्हें दूध पिलाना चाहा, वो शर्मा गई। तो हज़रत अस्मा बिनते अबू बकर सिद्दीक़ वहाँ पे मौजूद थी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, तो उन्होंने उन्हें डांटा कि नबी तेरे अपने हाथ से तुझे दूध दे रहे हैं, तू कैसे मना कर सकती है? तो ये तो सुन्नत है मेरे भाई, रोज़ पिलाया करो आप अपनी बीवी को। किसी की फजर या ईशा निकल जाए तो क्या वो मुनाफिक है? क्या ये हदीस है? फजर या ईशा निकल जाए तो क्या ये हदीस है? बिल्कुल एक हदीस ये मिलती है भाई। नबी ने फरमाया कि फजर और ईशा मुनाफिकों पे भारी पड़ती है। लेकिन कभी किसी की निकल जाए मान लो, और वो उसे बाद में पढ़ ले, बिना जमात के पढ़ ले, तो उसे मुनाफिक थोड़े आप फतवा लगा दोगे उसके ऊपर। ये तो उन मुनाफिकों के लिए कहा गया था कि वो तो आते थे हुजूर को दिखाने के लिए, साहबों को दिखाने के लिए कि हम ईमान वाले हैं, और फजर और ईशा में गायब हो जाते थे। क्योंकि फजर में तो नींद, आज पूरी उम्मत का हाल देख लो, हमारी अपनी मस्जिद में कितने लोग होते हैं। मगरिब में फुल होती है मस्जिद, एक पैर रखने की जगह नहीं होती, और फजर में एक सफ़ या 1.5 सफ़। हमारी यही आपकी मस्जिदों का हाल होगा। आज ऐलान करा दे गवर्नमेंट के, फजर के बाद मस्जिदों के बाहर लोगों को 55 हज़ार रुपये की गड्डी दी जाएगी। अगर एक भी घर रुक जाए, लंगड़ा भी जाएगा ताप तवा। हाँ बिल्कुल, टकों के लिए कि तमाम दुनिया में आसमान में जितनी चीज़ें हैं उन सबसे अजीज़ है मुझे फजर की 2 सुन्नत है। फ़र्ज़ का जिक्र नहीं किया, सिर्फ सुन्नत होगा। तो फ़र्ज़ होगी तो क्या वैल्यू होगी यार।
तो उम्मत जो है किस ज़मरे में आ रही है, जैसे फजर की नमाज हो गई। इनका सवाल ये है उम्मत किस ज़मरे में आ रही है फजर की नमाज़ छोड़ने में। ये तो अल्लाह को पता है। कुरान की एक आयत सुना दूँ, आयत 31 कि ए मोमिनो देखो नमाज में गिने जाओ। अब तो बात ही ख़त्म हो गई। नबी की हदीस भी सुन लो, ईमान में और कुफ्र में फ़र्क करने वाली चीज़ नमाज है। तो वो अब किस ज़मरे में अल्लाह उठा ले हम तो नहीं कह सकते, क्योंकि कुफ्र का फतवा सब अल्लाह के हाथ, मुशरिक का होने का फतवा, मुनाफिक होने का फतवा सब अल्लाह। हमें तो थोड़ी नहीं, हम खुद बहुत गुनहगार हैं। पहचान के लिए कब्र पर नाम लिखा पत्थर लगाना ठीक है। इनके सवाल ये पहचान के लिए कब्र पे नाम लिखा पत्थर लगाना ठीक है। मेरे नज़दीक तो ठीक है नहीं भाई, क्योंकि कुत्ते भी घूमते हैं, बिल्ली जानवर और चिड़िए बीट कर दें। आपने मोहम्मद लिख दिया साथ में अपने नाम के, या अहमद लिख दिया, आप बेहुरमती कर रहे हैं। आप ऐसा कोई लाल पत्थर ऐसा लगा दो पहचान के लिए कि वो उससे भी हो जाती है पहचान। उस्ताद थे शाह बराउल साहब हरदोई में, उनका इंतकाल हो गया। अब भी मैं जाता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह उनकी कब्र पे जाता हूँ, तो एक लाल सा पत्थर लगा हुआ है, बस कोई नाम नहीं कुछ नहीं, उस पर उसी से पहचान। ये मस्जिद, ये जो कब्र है ये उनकी है, और सब एक सी कब्र है। सादे से आदमी थे, उन्होंने हुक्म दिया था ये बात का मेरी स्पेशल कब्र ना बने कुछ भी। या फिर कोई पेड़ वगैरह लगा दें अलग सा, कुछ भी लगा दें। अब हमने, इन्होंने, मेरे भाई ने मेरी मदर की कब्र पे पेड़ लगवा रखा है और ये उसकी देखभाल भी करते हैं। हाँ, पहचान के लिए सराज भाई ने। नमाज के बाद 3 बार से ज़्यादा अस्तगफिरुल्लाह पढ़ सकते हैं। नमाज के बाद 3 बार से ज़्यादा अस्तगफिरुल्लाह पढ़ सकते हैं। इनका सवाल है नमाज के बाद 3 बार से ज़्यादा अस्तगफिरुल्लाह पढ़ सकते हैं। भाई नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मामूल था, तरीक़ा था, एक बार अल्लाहु अकबर कहने के बाद 3 बार अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह कह के फिर आयतुल कुर्सी पढ़ते थे। तो आप 3 बार पढ़ के आयतुल कुर्सी पढ़ के आप थोड़ी देर वक्फ़ा ले लें, उसके बाद वहीं बैठे रहें। आप जितनी मर्ज़ी तस्बीह अस्तगफिरुल्लाह की पढ़ें, कोई हर्ज नहीं। लेकिन नबी का जो तरीक़ा था, अगर आप उस पर चलेंगे तो आपको 3 बार पढ़ के फिर आपको वक्फ़ा लेना है। तो उस टाइम वो जो नबी की दुआओं में गिना जाएगा वो गिना जाएगा तरीक़ा जो मैं आपको बता रहा हूँ। क्या 1 से 10 तारीख तक ज़िलहिज्जा में बाल नाखून काटना ना काटें, और जो कुर्बानी ना करे क्या वो भी नाखून बाल ना अच्छा अच्छा, इनका सवाल ये है कि 1 तक नाखून, कुर्बानी तक नाखून और बाल ना काटें, जो कुर्बानी ना करें क्या वो भी ना काटें। भाई बिल्कुल हदीस पाक है, हुजूर ने एक बार ये बात फरमाई थी कि जिसका कुर्बानी करने का इरादा हो वो 1 से लेके 10 ज़िलहिज्जा तक कुर्बानी तक बाल और नाखून ना तरशवाए, ना देर ना बाल काटे, कहीं के भी जिस्म के कोई बाल ना उतरवाए। लेकिन ये मुस्तहब तरीक़ा है, और असल चीज़ जो है ना, वाजिब ये है कि आप 5 नमाज़ें अपनी दुरुस्त रखें और उसके बाद ये आप करेंगे तो आपको बहुत अजर मिलेगा। ऐसा ना नमाज़ें तो आपकी फारिग हैं, आप इन चक्रों में उलझे रहते हैं। हज़रत ईसा ने अपने हवारियों को कि तुम्हारा हाल ये है कि तुम बड़े बड़े जो गुनाह हैं ना, बड़े बड़े हाथी जो है उन्हें निकल जाते हो, छोटे रहते हो। ये अगर आप करेंगे ना, जो नमाजी और परहेजगार होगा और जिसका तकवा होगा और वो उस वजह से कुर्बानी कर रहा होगा, तो इंशाअल्लाह ये अल्लाह तक बात पहुंच जाएगी। और एक साहबी ने जब पूछ लिया हुजूर जिस पे इस्तिताअत ना हो कुर्बानी की, वो कि वो भी अगर वो इस तरह करेगा तो उसे कुर्बानी का सवाब मिलेगा। पूरी हदीस इस तरह से है। तो बिल्कुल आप लोग जो है नाखून पहले काट लें, चाँद देखने से पहले, बाल भी, और शेव वेव करा लें जिसे भी करानी, या मुझसे तरशवा लें। उन 10 दिनों में कोई हरज नहीं। अगर हुलिया आपका दीवानों वाला लगे भी तो कोई इसमें वो नहीं, आप अल्लाह की राह में हैं, अल्लाह के तक़वे में हैं। बीवी मांग ली और बीवी शौक में आपने कैसे माफ़ी मांग ली? अब वो कहते हैं कि बस आप माफ़ी मांग लिया करो। उनका सवाल है बीवी से पहली बार माफ़ी मांगी, अब वो ये चाहती है कि हर बार आप ही माफ़ी मांग लिया करो। बहुत अच्छी बात है भाई। नबी ने फरमाया जो अपनी बीवियों से दबते हैं वो शरीफ लोग हैं, हुजूर की नज़र में शरीफ हो जाओगे। और बिना गलती के माफ़ी मांगने वाले, और आप यकीन करो मैं तो शायद उससे पिछली बार आपको बताया था, हाँ 40 साल हो गए मेरी शादी को, 3-4 बार शायद झगड़ा हुआ होगा अपनी बीवी से, मैंने आज तक उसे माफ़ी नहीं मांगने दी। मैंने 15-20 मिनट आधे घंटे में खुद माफ़ी मांग ली उससे, चाहे गलती मेरी ही या उसकी। तो इसलिए माफ़ी मांगना अल्लाह को इतना पसंद है, क्योंकि अल्लाह के पास भी आज सारी में आता है, अल्लाह को तो बहुत पसंद है। तो आपको तो वो चांस दे रही है आपकी बीवी जन्नत कमाने की, और उस पर बचेगा। तो हमने किसी बुजुर्ग का देखना, सर पर हाथ रखना और गले लगाना कैसा है?
ان کا سوال یہ ہے کہ خواب میں کسی بزرگ کا دیکھنا، سر پہ ہاتھ رکھنا، گلے لگانا، کہتا ہے بہت مبارک خواب ہے بھائی. بزرگ جو ہیں وہ آپ کو پتہ تو ہے نہیں، مگر بزرگوں کی اگر آپ کو صحبت خواب میں مل رہی تو بہت بڑی بات ہے. ٹائم بھی دیکھ لو، 11:15 ہو گئے بھائی، میرے خیال میں ہم نمٹا لو کام. انہوں نے اپنی بیوی اور ایک بچے کو پانی میں گرتے ہوئے دیکھا تو، اور ایک کو تو اس نے بچا لیا خود نے، اور ایک کو دوسرے کو کہا کہ تم اس کو بچا. یہ کیسے، کس طرح کا خواب؟ ان کا سوال یہ ہے کہ جو خواب دیکھا کسی بچے کو گرتے ہوئے، بھائی دیکھو خواب کی تعبیر کا مجھے بالکل علم نہیں ہے، اسی لیے میں وہاں بھی نہیں خواب کی تعبیریں بتاتا. یہ ان سے پوچھو جنہیں خواب کی تعبیر کا علم ہے، کیونکہ میں نے کوئی بات یہ پڑھی تھی کہیں کہ جو تم نہیں جانتے اسے کہہ دو صاف کہ میں نہیں جانتا، زیادہ بہتر وہی بات ہے. اس لیے آپ انہیں کہنا کسی ایسے عالم سے پوچھیں جو خوابوں کا علم جانتا ہوں. کتابیں میرے پاس ہیں، دیکھ کے میں بتا سکتا ہوں، مگر میرے ایک دم سے سن کے نہیں کوئی بات وہ ہوتی میرے سے کہ میں بتا دوں آپ. صلی اللہ سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد مبارک وسلم. اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارا بیٹھنا قبول فرما. اللہ ہم نے جو پڑھا سنا اس پہ کسی قسم کا کوئی شر ہو اس میں تو ہمارے دلوں سے دور فرما. یا اللہ جتنے خیر کے پہلو ہوں اللہ ہماری زندگی میں اتار دے، ایمان والی آسان زندگی فرما. یا اللہ ہمیں اپنے بڑوں کا احترام سے شفقت کرنے کی توفیق عطا فرما، میں اتحاد اور محبت عطا فرما. یا اللہ مسلوں کی جھگڑوں سے ہمیں دور فرما. یا اللہ جلن حسد سے، بغض سے، وعدہ خلافی سے، جھوٹ بول فرما. یا اللہ بدنظری سے ہماری حفاظت فرما. اللہ حضور کی درجے کی محبت عطا فرما، حضور کی خوابوں میں زیارت نصیب فرما. رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین.